Hey, today we will discuss significant figures. What is significant figures and what are the for measuring significant figures? सबसे पहले हम significant figures को define करते हैं. इसकी definition है simple. In any measurement, the accurately noun digit and the first doubtful digit are called significant figures. जो भी मेजरमेंट आप करते हो उस मेजरमेंट के दौरान दो टाइप्स के डिजिट हमें सामने आते हैं. एक डिजिट जो है एक्यूरेट डिजिट हम इसको कहते हैं जो करेक्टली आप डिफाइन कर सकते हो. फॉर एग्जांपल एक मीटर रूलर है, उस पर आपने लेंथ को मेजर करना है और वो लेंथ है 1 सेंटीमीटर तक, तो आप क्लियर कह सकते हो कि इसकी लेंथ है 1 सेंटीमीटर, या उससे छोटा लेंथ 1.5 मिलीमीटर है. ठीक है, मिलीमीटर तक आप आ सकते हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि इसकी लेंथ जो है 1.5 मिलीमीटर है, एग्जैक्ट डिजिट. तो इसको हम एक्यूरेट डिजिट कहते हैं. लेकिन अगर फुट पर आपने मेजर करना है, किसी लेंथ को मेजरमेंट आपने करना है और वो लेंथ आ जाए 9.7 सेंटीमीटर और 9.8 सेंटीमीटर के दरमियान में, वो खाली स्पेस जो मिलीमीटर के दरमियान में होती है उसके दरमियान में आ जाए, तो फिर आपने किस तरह लेंथ को मेजर करना है. क्योंकि वहाँ पर फुट की लिमिट 1 मिलीमीटर तक आप लेंथ फुट से मेजर कर सकते हो, लेकिन उससे छोटी लेंथ आप फिर फुट से मेजर नहीं कर सकते. तो उसके लिए फिर आपने क्या चीज़ यूज़ करना है, उसके लिए फिर आपने अप्रोक्सीमेशन, तकरीबन मेरे अंदाजे में ये दरमियान में है या दरमियान से उस साइड पर है. अगर ये लेंथ दरमियान मिड पॉइंट क्रॉस कर ले तो फिर ये आप कह सकते हो कि ये 9.8 सेंटीमीटर है. लेकिन अगर ये मिड पॉइंट से इस साइड पर है, 7 की तरफ है, तो फिर आप कह सकते हो कि ये 9.7 सेंटीमीटर है. ठीक है, और इसमें आपसे एरर आएगी. एरर कितना आ सकता है, हर डिवाइस में आपसे एरर तकरीबन उसके लिए इस काउंट के हाफ आती है. तो वरने के मीटर रूलर के लिए इस काउंट 1 मिलीमीटर है, तो इसका हाफ 0.05 मिलीमीटर हो जाएगा, सेंटीमीटर में 0.05 सेंटीमीटर हो जाएगा. तो ये आपसे एरर आएगी. तो हम फॉर एग्जांपल इसने मिड पॉइंट को क्रॉस नहीं किया है, तो ये हम 9.7 सेंटीमीटर ले सकते हैं. प्लस माइनस ये 0.05 सेंटीमीटर इसका लीस्ट काउंट के हाफ हुआ, इतना एरर. प्लस कर ले तो ये 9.75 सेंटीमीटर, माइनस कर ले तो 9.65 सेंटीमीटर. अगर हम 5 को ख़त्म कर ले, राउंड कर ले, तो ये 9.8 हो जाएगा, और या 5 तो ये 9.7 हो जाएगा. तो ये हमारे पास जो है या तो ये 9.8 हो सकता है या 9.7. 9 नंबर डिजिट सबका एक्यूरेट आ रहा है, दोनों का सेम आ रहा है, लेकिन सेकंड डिजिट में सबका जो है वो डेप्थ आ रहा है, शक आ रहा है, डाउटफुल डिजिट है. तो ये एक्यूरेट डिजिट और डाउटफुल डिजिट जिसमें शक आ रहा है, जिसमें इख्तिलाफ आ रहा है, तजाद आ रहा है, तो इसको हम डाउटफुल डिजिट कहते हैं. तो सिग्निफिकेंट फिगर जो है वो एक्यूरेट फिगर प्लस डाउटफुल फिगर को जो है वो हम सिग्निफिकेंट फिगर कहते हैं. तो इसमें हमारे पास जो रिज़ल्ट है, इसमें 9.7 और 9.8 दोनों में ये 8 और 7 डिजिट जो है ये करेक्ट नहीं है, इसको डाउटफुल डिजिट कहते हैं, और 9 जो है ये करेक्ट है. तो एक्यूरेट डिजिट और डाउटफुल डिजिट जब कंबाइंड होते हैं तो इसको हम सिग्निफिकेंट फिगर कहते हैं. तो डेफिनेशन है कि एनी मेजरमेंट द एक्यूरेटली नाउन डिजिट एंड फर्स्ट डाउटफुल डिजिट आर कॉल्ड सिग्निफिकेंट फिगर. अब हम इसकी रूल की तरफ जाते हैं कि किस तरह हम सिग्निफिकेंट फिगर्स फाइंड आउट करते हैं रूल्स की मदद से. फर्स्ट रूल हमारे पास है ऑल नॉन ज़ीरो डिजिट आर सिग्निफिकेंट डिजिट. 1 से 9 तक जितने भी डिजिट है वो सारे सिग्निफिकेंट. फॉर एग्जांपल एक मेजरमेंट हम कर ले और उस मेजरमेंट में हमारे पास 45 आ जाए तो ये 2 डिजिट सिग्निफिकेंट है. अगर ये डेसिमल पॉइंट में है 14.39 आ जाए तो ये 4 डिजिट सिग्निफिकेंट है. जितने भी 1 से 9 तक डिजिट्स है वो सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे. ऑल नॉन ज़ीरो डिजिट आर सिग्निफिकेंट.
ہاں سیکنڈ رول کی طرف آتے ہیں. زیرو may or may not be significant. فار ایگزامپل اگر زیرو جو ہے ان بٹوین آف جو ہے ٹو نان زیرو ڈیجٹ آ جائے، دو نان زیرو ڈیجٹ ہے 3 and 5 اس کے درمیان میں آ جائے تو پھر یہ زیرو جو ہے یہ سگنیفیکنٹ فگر ہے. تو یہ 3 ڈیجٹ کا سگنیفیکنٹ فگر ہوگا. ٹھیک ہے. اور یہاں پر بھی دیکھیے یہ زیرو اگر ڈیسیمل پوائنٹ ہے یا نان ڈیسیمل پوائنٹ ہے، لیکن اس میں اپنے زیرو کو ان بٹوین اگر دو نان زیرو ڈیجٹ آ جائے تو یہ بھی سگنیفیکنٹ ہے. تو یہ بھی 3 ڈیجٹ سگنیفیکنٹ فگر ہے. تو زیرو کے مطابق زیرو میں اور may not be significant. اس کیس میں زیرو سگنیفیکنٹ فگر ہے. اگر زیرو ان بٹوین نان زیرو ڈیجٹ آ جائے تو یہ سگنیفیکنٹ فگر ہے. اگر زیرو لیفٹ سائڈ پر نان زیرو ڈیجٹ کے آ جائے، دیکھیں نا اس سائڈ پر لیفٹ سائڈ پر، تو یہ نان سگنیفیکنٹ فگر نہیں ہے، یہ 2 ڈیجٹ سگنیفیکنٹ فگر ہے. ٹھیک ہے. اس سائڈ پر دیکھیں یہ ڈیسیمل پوائنٹ ہے، پھر بھی یہ نان زیرو ڈیجٹ کے لیفٹ سائڈ پر ہے تو یہ سگنیفیکنٹ نہیں ہے. تو یہ 1 ڈیجٹ سگنیفیکنٹ فگر ہو گیا. تو زیرو کے مطابق اگر دو نان زیرو ڈیجٹ کے درمیان میں آ جائے تو سگنیفیکنٹ فگر ہے. اگر لیفٹ سائڈ پر آ جائے نان زیرو ڈیجٹ کے تو وہ سگنیفیکنٹ فگر نہیں ہے. لیکن اگر یہ رائٹ سائڈ پر آ جائے اور ڈیسیمل پوائنٹ ہے تو اس میں بھی may اور may not be significant. لیکن اگر یہ ڈیسیمل پوائنٹ ہے تو پھر یہ رائٹ سائڈ پر آ جائے تو پھر یہ سگنیفیکنٹ ہے، یہ 4 ڈیجٹ سگنیفیکنٹ فگر ہے. سی میں پھر 2 پارٹ ہے. ڈیسیمل پوائنٹ ہے تو سگنیفیکنٹ فگر ہے. یہ کتنے ڈیجٹ کا سگنیفیکنٹ ہو گیا؟ یہ بھی سگنیفیکنٹ، یہ بھی ہے. تو یہ تقریباً 3 اور 4 5 سگنیفیکنٹ فگر ہے. لیکن اگر یہ ڈیسیمل پوائنٹ اس میں نہیں ہے، ایسی ڈیجٹ ہے جس طرح 8000 ہے، 10000 ہے، تو اس میں پھر ہم نے اس کی لیسٹ کاؤنٹ کو دیکھنا ہوگا. پھر یہ زیرو میں اور may not be significant رائٹ سائڈ پر ہے ڈیجٹ کے، لیکن پھر آپ نے اس کی لیسٹ کاؤنٹ کو دیکھ. اگر اس کی لیسٹ کاؤنٹ 1 ڈیجٹ ہے تو پھر یہ کتنے ڈیجٹ کا سگنیفیکنٹ فگر ہوگا؟ یہ ہمارے پاس ہیں 1 2 3 4 ڈیجٹ کا سگنیفیکنٹ ہے. لیکن اگر یہ 10 کلوگرام فار ایگزامپل ماس ہے، 10 کلوگرام اس کا لیسٹ کاؤنٹ ہے، تو ایک زیرو پھر اس سے ختم ہو جائے گا. یہ ایک ڈیجٹ ہو گیا یہ 10، تو یہ 3 ڈیجٹ سگنیفیکنٹ فگر ہوگا. اگر اس کا لیسٹ کاؤنٹ ہمارے پاس 100 ہے تو یہ 2 زیرو اس سے ختم ہو گئے، پھر یہ 2 ڈیجٹ سگنیفیکنٹ فگر ہوگا. اور اگر اس کا ڈیوائس کا لیسٹ کاؤنٹ ہے وہ 1000 کلوگرام اور یہ 8000 ہے تو یہ 1 ڈیجٹ سگنیفیکنٹ فگر ہوگا. تو اگر ڈیسیمل پوائنٹ رائٹ سائڈ پر زیرو رائٹ سائڈ پر ہے اور ڈیجٹ میں ڈیسیمل پوائنٹ نہیں ہے تو پھر اس کے لیسٹ کاؤنٹ کو آپ نے دیکھنا. اگر ڈیسیمل پوائنٹ ہے تو پھر آل زیرو رائٹ سائڈ والے سگنیفیکنٹ ہیں، لیکن اگر رائٹ سائڈ والے زیرو میں ڈیسیمل پوائنٹ نہیں ہے تو پھر لیسٹ کاؤنٹ کو دے. اگر 1 ڈیجٹ لیسٹ کاؤنٹ ہے تو 1 سارے زیرو سگنیفیکنٹ ہوں گے. اگر 2 ڈیجٹ سگنیفیکنٹ ہے جس طرح 10 ہے تو پھر ایک زیرو آپ نے جو ہے وہ ختم کرنا ہے، پھر وہ ایک زیرو سگنیفیکنٹ نہیں ہوگا. اگر 100 ہے لیسٹ کاؤنٹ تو پھر 2 زیرو سگنیفیکنٹ نہیں ہوں گے. اگر 1000 ہے تو پھر تینوں زیرو جو ہے وہ سگنیفیکنٹ نہیں ہوں گے. تو یہ ہمارے پاس رولز ہے. اس کے بعد لاسٹ رول ہم پڑھتے ہیں. لاسٹ رول ہمارے پاس ہے سائنٹیفک نوٹیشن. اینی میجرمنٹ جب ہم کرتے ہیں پھر ہم اس کو سٹینڈرڈ فارم میں لکھتے ہیں. فار ایگزامپل یہ دو ہمارے پاس سٹینڈرڈ فارم میں، کوئی نمبر آپ لکھ لیں سائنٹیفک فارم میں، سٹینڈرڈ فارم میں. ادر دین پاور آف 10 آر سگنیفیکنٹ فگر. یہاں پر آپ دیکھیے یہ ادر پاور آف 10 یہ ہیں، یہ کراس کر لیں. اس کے علاوہ جتنے بھی ڈیجٹ ہیں یہ 3 ڈیجٹ سگنیفیکنٹ فگر ہو گیا. یہاں پر بھی یہ کراس کر لیں. ادر دین پاور آف 10 جو ہے وہ ہمارے پاس سگنیفیکنٹ فگر ہے وہ ڈیجٹ. یہ 2 ڈیجٹ ہے تو یہ 2 ڈیجٹ سگنیفیکنٹ فگر ہوگا. سو جب بھی آپ سائنٹیفک نوٹیشن میں کرتے ہو اس کے ساتھ ہی تو آپ اس کے جو ہے ادر پاور آف 10 جو ہے وہ آپ کی سگنیفیکنٹ فگر ہوگی. تو آج کا ٹاپک ہمارا ختم ہوا. اللہ حافظ.